नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा है और इस अशरे की ख़ास जो बात है वो ये है कि इस आखिरी अशरे में लैलतुल क़द्र भी आती है। लैलतुल क़द्र इंतहाई सआदत की रात भी है और इसी रात कुरान मजीद भी नाजिल हुआ जो इंसानों के लिए हिदायत का ज़रिया भी है। और अल्लाह ताला ने सूरतुल क़द्र में ये इरशाद फरमाया कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, यानी इसमें अल्लाह ताला ने ये भी हमें सिखाने की कोशिश की कि तुम इस लैलतुल क़द्र की अज़मत की मार्फत तुम्हें हासिल नहीं हो सकती, यानी तुम्हें क्या पता कि लैलतुल क़द्र जो है वो क्या है। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़ुद ही सिखाया कि लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, कि लैलतुल क़द्र जो है वो 1000 महीनों से ज़्यादा बेहतर है। और फिर ये भी कहा कि ये रात रुए फजर तक सरासर सलामती की रात है और इस रात में जो है हज़रत जिब्रील अमीन और फ़रिश्ते जो हैं आपके साथ उतरते हैं, जो तादाद में बहुत ज़्यादा होते हैं। इसमें हमने असल में ये चीज़ सीखनी है कि क्या लैलतुल क़द्र कोई मख़सूस रात है कि कोई ऐसी रात है कि जिसके बारे में हमें ख़बर दी गई है। तो इसमें जो सही अहादीस से हमें मालूम होता है वो ये है कि इसमें हज़रत अबू सईद खुदरी की बुखारी की एक रवायत है। हज़रत अबू सईद खुदरी से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतकाफ़ किया करते थे और रमज़ान में एक साल तो अब एतकाफ़ किया। जब 21वीं रात आई जिसकी सुबह को आप एतकाफ़ से बाहर आया करते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने मेरे साथ एतकाफ़ किया है तो उसे चाहिए कि 10 दिन के आखिर में एतकाफ़ करे। यानी ये शुरू में जो बात बताई जा रही है ना वो ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतकाफ़ किया करते थे और दरमियान वाले अशरे में पहले एतकाफ़ किया करते थे और 21वीं रात वो एतकाफ़ से बाहर आते थे। तो एक दफ़ा आप बाहर आए तो आपने फरमाया कि जिस शख्स ने भी मेरे साथ एतकाफ़ किया है उसे चाहिए कि वो आखिरी 10 दिनों में एतकाफ़ करे, क्योंकि मैंने शब क़द्र को मालूम किया और लेकिन मुझे मालूम उसके बारे में इल्म दिया गया था लेकिन बाद में भुला दिया गया। और मैं ख़्याल करता हूँ कि मैंने देखा कि मैं शब क़द्र की सुबह को सजदा करता हूँ कीचड़ और पानी में, बस ढूंढो तुम इसको आखिरी रात आखिरी अशरे में हर ताक़रात में। यानी यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये फरमाया कि लैलतुल क़द्र है तो आखिरी अशरे में, लेकिन ये कि इस रात का इल्म जो है वो नहीं दिया गया, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इसको आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। और इसकी दूसरी जो रवायात हमें मिलती हैं इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि मुझे शब क़द्र मालूम हो गई थी और मैं तुम्हें बताने के लिए बाहर भी निकला, मगर 2 आदमियों ने शोर मचाया, झगड़ा किया, जिसकी वजह से मैं भूल गया। तो इस रात को ढूंढो 21वीं, 23वीं और 25वीं शब में या 29वीं, 27वीं और 25वीं में। तो गोया इन रातों में हमने लैलतुल क़द्र को जो है वो ढूंढना है। और इस रात की फजीलत के हवाले से हमें ये भी मिलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिलाशुबा इस रात को ज़मीन में फ़रिश्तों की तादाद कंकरियों की तादाद से भी ज़्यादा होती है, यानी बहुत कसीर तादाद में फ़रिश्ते जो है वो नाजिल होते हैं। और ये भी एक रवायत से हमें मिलता है कि ज़मीन जो है वो तंग हो जाती है। आप देखें कि इसको लैलतुल क़द्र कहा गया है। क़द्र के एक तो माने ये होते हैं कि बड़ा ही फजल वाली रात, बड़ी ही शर्फ वाली रात और जिसकी कदर व कीमत होती है, लेकिन क़दर यक़दिरु का एक मतलब ये भी होता है कि तंगी को भी कहा जाता है अरबी ज़बान में, इसका मतलब ये भी है। यानी ये ऐसी रात है कि जिस दिन फ़रिश्तों की कसरत की वजह से ये ज़मीन जो है वो तंग हो जाएगी और फ़रिश्ते यानी उस रात की रहमत की वजह से और उसको हासिल करने के लिए एक दूसरे के ऊपर यानी बैठने और एक दूसरे के ऊपर खड़े होने की जो है वो कोशिश करेंगे। सुभान अल्लाह। और फिर इस रात में एक अच्छा अमल 1000 माह के अमल से बेहतर है, इसलिए इस रात को पाने की हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हमें उसवा इस बारे में मिलता है कि बुखारी ही की एक रवायत है, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी है
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں کمر کس لیتے تھے اور عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے تھے، اور اپنے ساتھ ساتھ اپنے اہل خانہ کو بھی عبادت کے لیے جگاتے تھے، اور پوری رات اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے، قیام کرتے، اور اس میں قرآن کی تلاوت جو ہے وہ کیا کرتے تھے۔ اور پھر اس میں دیکھیں کہ شب قدر کے حوالے سے جو عام طور پہ غلط فہمی پیدا ہوتی ہے کہ یہ 27ویں جو شب ہے وہی شب قدر ہے، تو اصل میں وہ ایک حدیث ہے جو صحیح مسلم میں ہی ہے، حضرت زید سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں حضرت ابی بن کعب کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جو آدمی سارا سال قیام کرے وہ لیلۃ القدر کو پہنچ گیا۔ حضرت ابی فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ شب قدر رمضان میں ہے۔ وہ پھر یقین کے ساتھ قسم کھاتے ہیں کہ اللہ کی قسم بے شک میں جانتا ہوں کہ وہ کون سی رات ہے، یہ وہی رات ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قیام کا حکم دیا۔ اس رات کی صبح 27 تاریخ تھی، اور اس کی علامت یہ تھی کہ سورج طلوع ہوا تو اس کی سفیدی میں شعاع نہ تھی۔ تو اس حدیث کے بارے میں اس کو پڑھ کے اکثر لوگوں نے حضرت ابی بن کعب کے کہنے کی وجہ سے کہا کہ 27ویں رات ہی شب قدر ہوتی ہے، حالانکہ باقی تمام احادیث جو صحیح احادیث ہمارے سامنے موجود ہیں اور میں نے آپ کے سامنے پیش بھی کی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس رات کا علم تھا لیکن اللہ نے اس کو مجھ سے بھلا دیا، اب اس کو تم طاق راتوں میں تلاش کرو۔ اس لیے کسی بھی ایک مخصوص رات کو ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہی رات ہے۔ حضرت ابی بن کعب کو ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے 27ویں رات کو لیلۃ القدر نصیب فرما دی ہو، یہ تو اللہ کا فضل ہے جس کو بھی نصیب فرما دے، لیکن اس کی صرف ہمیں کچھ نشانیاں جو ہیں وہ بتائی گئی ہیں، ہم ان نشانیوں سے ضرور فائدہ اٹھا سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے، یعنی اس حدیث میں بھی حضرت ابی بن کعب نے فرمایا کہ اس کی علامت یہ تھی کہ سورج طلوع ہوا تو اس کی سفیدی میں شعاع نہیں تھی، اور اس حدیث میں بھی ہم نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں شب قدر کی صبح کو سجدہ کرتا ہوں کیچڑ اور پانی میں، گویا کہ ہو سکتا ہے کہ اس رات بارش بھی ہو، اور آپ کو پتہ ہے کہ مسجد نبوی میں آپ اعتکاف کیا کرتے تھے اور مسجد نبوی کی چھت اس وقت بڑی کمزور تھی، بارش ہوتی تھی تو پانی برسا اور مسجد کی چھت سے پتوں اور شاخوں سے، اور مسجد جب ٹپکا پانی تو اس کی وجہ سے آپ کے سجدے کرنے والی جگہ جو تھی اس میں کیچڑ تھا، تو اس لیے یہ کچھ علامات جو ہیں بتائی گئی ہیں، اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں خوشخبری دی ہے وہ یہ ہے کہ من قام فی لیلۃ القدر میں رمضان، کہ جو لیلۃ القدر میں قیام کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، اس لیے ہمیں اس کو ڈھونڈنا چاہیے ہر طاق رات میں، بلکہ آخری عشرے کی ہر رات کو عبادت میں بہت ہی ذوق و شوق کے ساتھ عبادت کرنی چاہیے، اور اس میں ہم قیام اس نیت سے کریں گے، خالص اللہ کی رضا کے لیے کریں گے تو اللہ رب العالمین ضرور ہی اس کو قبول بھی کرے گا۔ ہمیں اس امید پر اللہ رب العالمین کی عبادت جو ہے وہ کرتے ہی رہنا چاہیے، اس کی تمنا رکھیں، اس کی کوشش کریں، اور اس میں نوافل، تلاوت قرآن، دعاؤں اور اذکار کے لیے باقاعدہ ہمیں پروگرام یعنی اپنے ذہن میں ترتیب دینا چاہیے، اپنے گھر والوں کو بھی اس میں شریک کرنا چاہیے، اور لیلۃ القدر کی جو خاص دعا ہے جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اگر یہ رات ہمیں ملے تو اس رات ہم کیا دعا پڑھیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، کہ اللہ تو معاف کرنے والا ہے، درگزر کرنے والا ہے، بس تو ہمیں معاف کر دے، معاف کرنا پسند کرتا ہے، تو ہمیں معاف کر دے۔ گویا اس رات میں استغفار کرنا چاہیے، بہت زیادہ کثرت سے اس دعا کو بھی ہمیں بار بار پڑھتے رہنا چاہیے۔ علماء تو یہی کہتے ہیں، سلف صالحین بھی یہی کہتے ہیں کہ مغرب کے بعد سے اس کا ٹائم جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، اس لیے مسلسل دعاؤں میں اور اذکار میں ہمیں لگ جانا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں اس رات کی برکتوں اور رحمتوں سے جو ہے وہ فیضیاب کرے، اور اللہ یہ خاص طور پہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت بڑی رحمت ہے۔ پچھلی امتوں کی عمریں زیادہ ہوتی تھیں، وہ زیادہ عبادات کرتے تھے، ہماری عمریں کم ہیں، اللہ نے ہمیں ایسی راتیں دے دی کہ اگر وہ رات ہمیں مل جائے تو ہماری ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے بھی افضل جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس دین کی صحیح سمجھ دے، اس سے بہترین عمل کی توفیق عطا فرمائے، اس عشرے کو اور اس رمضان المبارک کو ہماری مغفرت کا ذریعہ بنائے، لیلۃ القدر ہمیں نصیب فرما دے، اور آئندہ آنے والا رمضان بھی ہمیں ضرور ہی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔